जिस हुकूमत का ज़िक्र अल्लाह ताला ने कुरान में किया है वो हुकूमत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की है। आज हम ज़िक्र करेंगे मुकम्मल तफसील के साथ। हुदहुद का मलका बिल्किस तक जाना। तख्ते बिल्किस को हज़रत सुलेमान की दरबार में किसने हाजिर किया? बिल्किस अपना मुल्क छोड़कर हज़रत सुलेमान के पास क्यों गई? वो कलमा पढ़कर मुसलमान कैसे हुई? ये है आज का हमारा मौजू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लारिव वाइज। तमाम दोस्तों को मोहब्बतों भरा सलाम कबूल हो। हज़रत सुलेमान जब अपने तख्त पर बैठे होते थे तो उन पर परिंदे साया किए रहते थे। एक दिन हज़रत सुलेमान अपने तख्त पर बैठे थे और तमाम परिंदों ने आपके ऊपर साया किया और आप अपने काम में मशगूल थे। अचानक आप पर सूरज की किरण पड़ गई। आपने सर उठाकर देखा तो हुदहुद को अपनी जगह पर न पाया। आपने जल्दी परिंदों के सरदार उकाब को तलब किया और फरमाया, हुदहुद कहाँ है? उकाब ने कहा, सरकार मुझे उसकी बिल्कुल खबर नहीं है कि वो कहाँ है, मैंने उसे कहीं भेजा नहीं है। ये सुनकर हज़रत सुलेमान को गुस्सा आ गया और आपने फरमाया कि अच्छा आने दो, मैं उसके बाल व पर नोच डालूंगा या उसे ज़बह ही कर डालूंगा, लेकिन कोई अहम खबर लाएगा तो मैं उसे माफ़ कर दूंगा। उकाब उसकी तलाश में उड़ा और बुलंदी तक चला गया। वहाँ से उसने दुनिया की इतराब में निगाह दौड़ाई। नागा उसने देखा कि हुदहुद यमन की तरफ से उड़ता हुआ चला आ रहा है। उकाब उस पर झपटा। उसने चाहा कि हुदहुद को ख़त्म कर दे। हुदहुद ने देखा कि जान खतरे में है। उकाब से कहने लगा, सरदार तुझे खुदा की कसम है और उस ज़ात की कसम है जिसने तुझे ये अजीम ताकत दी है, तू मुझे तबाह न कर और मुझे हज़रत सुलेमान के पास ले चल। उकाब ने उसकी बात मान ली। ये उड़ते हुए हज़रत सुलेमान की खिदमत में हाजिर हुए। हुदहुद आगे बढ़ा, अपनी दुम और दोनों पर लटका दिए और उन्हें ज़मीन पर घसीटता हुआ हज़रत सुलेमान की खिदमत में हाजिर हुआ। ये देखकर हज़रत सुलेमान ने उसका सर पकड़कर अपनी तरफ खींचा और फरमाया कि तू कहाँ था? हुदहुद ने कहा, मैं वो चीज़ मालूम करके आया हूँ जिसकी आपको खबर नहीं है। आपके लिए शहर सबा की यकीनी खबर लाया जिसमें कोई शक नहीं है। मैंने एक औरत को देखा जो मलका है, उनको वो तमाम चीज़ें हासिल है जो एक बादशाह को होती हैं। उसके पास एक अजीम तख्त है। उसको और उसकी सारी कौम को मैंने खुदा के अलावा आफ्ताब को सजदा करते हुए देखा है। हज़रत सुलेमान ने फरमाया, अभी अभी पता चल जाएगा कि आप सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। ऐ हुदहुद सुन ले, मैं एक खत लिख कर तुझे दिए देता हूँ, तू उसे ले जाकर उनके पास डाल दे और उनकी निगाहों से छुप कर देख कि वो लोग उस खत के बारे में क्या गुफ्तगू करते हैं। हुदहुद खत लेकर उड़ा और शहर सबा पहुँच गया और रोशनदान से अंदर दाखिल होकर वो खत बिल्किस के सीने पर रख दिया। जब वो नींद से उठी और वो खत देखा, बगौर पड़ा, बिस्तर से उठी बाहर आई, दरबार में बैठे और 12,000 सरदारों को बुलाया और खत सामने रखा। कुरान मजीद में है कि जब बिल्किस ने खत को पढ़ा तो खौफज़दा होकर सरदारों को जमा किया और कहा, ऐ मेरे लश्कर के बुज़ुर्गों, मेरे पास एक बहुत ज़ी इज़्ज़त खत भेजा गया है। वो खत सुलेमान बादशाह अज़ीम की तरफ से है और उसकी शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ है और सबसे पहले ये तहरीर है कि सरकशी और गुरूर मत करो और ईमान कबूल करके मेरे ताबे बनकर सीधे से मेरे पास चली आओ। मेरे सरदार बताओ अब मैं क्या करूं? सरदारों ने कहा, हम बहुत ताकतवर हैं, हम उसका मुकाबला करेंगे। बिल्किस ने कहा, आप बिल्कुल ताकतवर हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन असल बात यह है कि बादशाहों का ये तरीका होता है कि वो जब किसी शहर में दाखिल होते हैं तो तबाही मचा देते हैं और वहाँ के बाशिंदों को बर्बाद कर देते हैं। बिलआखिर हालत ये होती है कि साहिबान इज़्ज़त को ज़लील व ख्वार कर देते हैं। मतलब ये था कि अगर जंग होती है तो उसमें दो तरफ़ा तबाही होती है और अगर दुश्मन गालिब आ गया तो फिर बर्बादी की कोई हद नहीं होती। इसलिए मैं कहती हूँ, जंग आज़माई अच्छी चीज़ नहीं है। मेरा ख़्याल है कि पहले ये जांचा जाए कि सुलेमान बहुत बड़े बादशाह हैं जिनके ताबे फरमान कायनात की तमाम चीज़ें हैं। वो नबी भी हैं क्योंकि उन्होंने एक तायर के ज़रिए से खत भेजा है और दावत ईमान भी दी है। मुझे उनकी नबूवत का शुबा है क्योंकि अगर सिर्फ बादशाह होते वो सल्तनत पर कब्ज़ा करने का आज़म करते, ईमान की तरफ दावत न देते। ऐ मेरे मुशीरों और बुज़ुर्गों, पहले उनकी तरफ तोहफ़े तोहफ़े भेजती हूँ और ये देखती हूँ कि कासिद क्या खबर लाते हैं। ये सुनकर उन लोगों ने बिल्किस की राय से इत्तेफाक कर लिया।
بلقیس نے تحفے اس لیے بھیجے کہ اگر سلیمان صرف دنیا کے بادشاہ ہیں تو تحفے قبول کر لیں گے اور ہم اس سے جنگ کرنے میں دیر نہیں کریں گے، اور اگر تحفے قبول نہ کیے تو ہم سمجھ جائیں گے کہ وہ بادشاہ ہونے کے ساتھ ساتھ نبی بھی ہیں، پھر ان سے جنگ کرنا ہمارے بس کی بات نہیں ہوگی۔ بلقیس نے ہدیے کا انتظام کیا، حوروں اور غلمان جیسے لڑکے اور لڑکیاں، بہترین جواہرات، بہترین گھوڑے پر سوار کر کے 500 سونے کی اینٹیں روانہ کر دی، اور ایک جواہرات کا بنا صندوق تیار کروا لیا جس میں ایک بہت بڑا صاف ستھرا موتی رکھا، اور ایک موتی ایسا رکھا جس میں ٹیڑھا سوراخ تھا، اور ایک عظیم قسم کا تاج بھیجا۔ مشک و عنبر کافی تعداد میں ارسال کیے۔ ہدیہ لے جانے کے لیے منظر بن عمر کو تجویز کیا اور اس کے ساتھ کچھ اور خلاصات کر دیے۔ سامان لے جا کر جب روانہ ہونے لگے تو اس نے ایک خط لکھ کر دیا جس میں لکھا تھا، اگر آپ نبی ہیں تو صندوق کھولنے سے پہلے بتا دیجئے کہ اس میں کیا ہے، کون لڑکے ہیں کون لڑکیاں ہیں، اور موتی میں بالکل سیدھا سوراخ کر دیجئے، اور اس موتی میں جو سوراخ ہے اس میں دھاگا ڈلوا دیجئے، اور اس میں یہ شرط لکھی تھی کہ موتی میں سوراخ آگ اور لوہے کے بغیر کیا جائے۔ ادھر منظر بن عمر روانہ ہوا، ادھر ہدہد نے حضرت سلیمان کے تمام حالات سے باخبر کر دیا۔ حضرت سلیمان نے جنوں کو حکم دیا پوری تیاری اور آرائش سے آنے والوں کا استقبال کیا جائے، چنانچہ 7 فرسخ تک سڑکوں کو سونے چاندی کی اینٹوں سے جڑ دیا گیا، اور اس کے گرد سونے چاندی کی اینٹوں سے دیوار اٹھائی گئی، اور جواہرات کے کنگرے بنائے گئے، اور جنوں کے لڑکوں اور لڑکیوں کو کھڑے ہونے کا حکم دیا گیا۔ اس کے بعد حضرت سلیمان اپنے تخت پر بیٹھے، اور حسب دستور انسانوں، جنوں، دیگر مخلوقات کے نمایاں افراد وہاں بیٹھے، اور اوپر سے پرندوں نے سروں پر سایہ کیا۔ منظر تحائف لیے ہوئے اپنی جگہ سے روانہ ہوا، جب حضرت سلیمان کے اس راستے پر پہنچا جو سونے چاندی کی اینٹوں سے جڑ دیا گیا تھا، اس مقام کی شان و شوکت دیکھی تو حیران ہو گیا، اور حضرت سلیمان کی خدمت میں جا پہنچا۔ حضرت سلیمان نے پوچھا، تمہارے پاس کیا ہے؟ اس نے صندوق پیش کیا۔ صندوق کھولنے سے پہلے حضرت سلیمان نے سب کچھ بتا دیا کہ اس کے اندر کیا ہے۔ سلیمان نے موتی نکلوا لیا اور دیمک سے کہا، اس موتی میں سیدھا سوراخ کر دے۔ اس نے صاف ستھرا سوراخ کر دیا، اور چیونٹی سے کہا، اس میں دھاگا پرو دے۔ چنانچہ اس نے منہ میں دھاگا لے کر اس میں گزرتے ہوئے پرو دیا۔ قرآن مجید میں ہے کہ حضرت سلیمان نے بلقیس کے لائے ہوئے ہدیہ کو واپس کرتے ہوئے منظر بن عمر سے کہا کہ اس سے واپس لے جاؤ، خدا نے جو کچھ مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے کہیں بہتر ہے۔ جاؤ اور بلقیس سے کہہ دو، میں عنقریب ایک عظیم لشکر لے کر تمہاری طرف آنے والا ہوں جس کا تم کسی طرح مقابلہ نہ کر سکو گی، اور میں اپنی پوری طاقت کا مظاہرہ کروں گا، اور تم سب کو بھرپور ذلت و رسوائی کے ساتھ تم کو تمہارے ملک سے باہر نکال دوں گا۔ منظر بن عمر حضرت سلیمان کا جواب لے کر بلقیس کے پاس آئے اور تمام حالات سے آگاہ کر، میری ملکہ، آپ یقین کریں گے سلیمان کا جاہ و حشم ایسا ہے جیسا دنیا میں کسی کو نصیب نہیں ہوا ہے، نہ آپ ان کی شان و شوکت کا مقابلہ کر سکتی ہیں اور نہ آپ کی فوج، بہتر یہی ہے کہ ان کی اطاعت قبول کر لی جائے۔ یہ سن کر بلقیس کو یقین ہوگا کہ یہ دنیا کا بادشاہ بھی ہیں اور نبی بھی ہیں۔ بلقیس نے ایک ہوشیار آدمی سے حضرت سلیمان کی خدمت میں پیغام اطاعت بھیجا اور کہا کہ میں نے آپ کا حکم مان لیا ہے اور میں آپ کی حکم کے مطابق عنقریب حاضر خدمت ہوں گی۔ بلقیس جلد از جلد تیار ہو کر اپنے تخت کو 7 کمروں کے اندر بند کر کے اس پر زبردست پہرا لگا دیا اور فولادی دروازے پر مضبوط تالا لگوا کر کنجی اپنے پاس رکھ لی، پھر وہاں سے روانہ ہو گئی اور 12 دن کی راہ طے کرتے ہوئے حضرت سلیمان کے قریب پہنچ گئی۔ حضرت سلیمان کو اطلاع ملی کہ وہ آ رہی ہے اور میری اطاعت قبول کر چکی ہے۔ یہ معلوم کرنے کے بعد حضرت سلیمان نے درباریوں کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ فرمایا، بلقیس پہنچ رہی ہے۔ اے گروہی جن و انس، آیا تم میں کوئی ایسا ہے کہ جو بلقیس کے تخت کو اس کے آنے سے پہلے دربار میں حاضر کر دے؟ ایک جن اٹھا اور کہا، آپ کی کچہری ختم ہونے سے پہلے تخت حاضر کر دوں گا۔ حضرت سلیمان نے کہا، یہ وقت زیادہ ہے۔ اس کے بعد ایک شخص اٹھا جس کا نام عاصم بن برقیہ تھا، جس کے پاس کتاب کا تھوڑا سا علم تھا۔ اس نے کہا، حضرت آپ کی آنکھ پلک جھپکنے سے پہلے تخت حاضر کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر تخت بلقیس کو حاضر کر دیا۔ مورخین کا بیان ہے، بلقیس جب قریب آ پہنچی تھی تو حضرت سلیمان نے اس کا تخت کو چشم زدن میں منگوا لیا تھا اور اس کے بعد حکم دے دیا تھا کہ بلقیس کے
کے لیے ایک عظیم الشان شیشے کا محل تیار کیا جائے۔ وہ محل تیار کر دیا گیا جو بے مثل تھا۔ وہ اور خوبیوں کے ساتھ ایک خوبی یہ بھی تھی، اس کے صحن میں پانی کی موجیں کروٹیں لے رہی تھیں۔ جب محل تیار ہو چکا تو حکم دیا کہ بلقیس کے بیٹھنے کے لیے ایک خاص قسم کا تخت تیار کیا جائے۔ تخت تیار ہو گیا، اس تخت کے سامنے بلقیس کا اپنا تخت رکھا گیا۔ بلقیس جب اس محل میں داخل ہوئی تو اس نے سمجھا کہ پانی بھرا ہوا ہے، اس لیے اس نے پانچے اٹھا لیے۔ سلیمان نے جب دیکھا تو کہا آ جاؤ، یہ پانی اوپر نہیں ہے بلکہ شیشے کے نیچے ہے۔ چنانچہ وہ حضرت سلیمان کے پاس تخت پر چلی گئی۔ بیٹھنے کے بعد اس کو اپنا تخت نظر آیا اور بار بار دیکھ رہی تھی۔ حضرت سلیمان نے پوچھا کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہی ہے؟ اس نے جواب دیا یہ گویا بالکل ویسا ہی ہے۔ اس کے بعد بہت سوالات اور جوابات ہوئے۔ بالآخر بلقیس نے کلمہ حق پڑھ دیا اور کہا خدایا میں نے غیر خدا کی پرستش کر کے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، اور اب میں سلیمان کے ساتھ سارے جہانوں کے پروردگار پر ایمان لائی ہوں۔ بلقیس کے ساتھ تمام افراد مسلمان ہو گئے۔ مسلمان ہونے کے بعد حضرت سلیمان نے بلقیس سے نکاح کر لیا۔